ناظرین، عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے۔ ان وقت اسی تاں کے مورو میں خبر دیندا ہوں تو مورو میں گرینڈ ہیلتھ الائنس آئی ایچ ایس جے ملازمن پاران مطالبن جی مڃتا جے لے مورو جے تعلقہ اسپتال میں ڈاکٹرن ائی عملے او پی ڈی جو بائیکاٹ کرے احتجاج مظاہرے کے جے جی اگوانی ڈاکٹر غلام شبیر چوہان، ڈاکٹر عبد الحفیظ میمن، ڈاکٹر اسلم قریشی ائی بیا کرے رہیا، جتے انن چے تو ملازمن سا وڈی زیادتیو تھی رہیو، انن کے حقن کھا محروم رکھیو پے ونے، کو بو تدارک کرن وارو نہ ہے۔ انن چے تو ملازمن کے کرونا رسک الاؤنس سمیت 4 مہینے کا پگار نہ ملی، جدہ تو 2 سالن کا انکریمنٹ الاؤنس سمیت ملازمن کے پکو نہ کیا ہو، گزرل 4 مہینے کا پن پگار نہ ملی رہی، جن کے کرے سخت مشکلات میں ہوں، اسان جا بچہ بھکوں کاٹے رہا ہیں۔ ان سندھ کے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ، صحت کھاتے کے صوبائی وزیر سیکرٹری صحت سندھ کا مطالبہ کہ اسان جا جائز مطالبہ پورا کیا وجہ، نہ تو بھی صورت میں احتجاج جو سلسلہ جاری رہندو۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔